السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. محترم ناظرین، آپ کے بیچ میں فکر آخرت کے تعلق سے چند باتیں لے کر کے حاضر ہوا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین مجھے کتاب و سنت کی روشنی میں حق بات کہنے اور کہنے سے زیادہ ہم سب کو اس کے اوپر پوری طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کو پیدا کیا، اور پیدا کرنے کے بعد انسانوں کو اس روئی زمین کے اندر بھیجا، تو بھیجنے کے بعد انسانوں کو یوں ہی جانوروں کی طرح بیکار نہیں چھوڑ دیا، بلکہ اس دنیا کے اندر بھیجنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو صحیح راستہ دکھانے کے لیے، اس کو دنیا کے اندر زندگی گزارنے کے لیے جو طریقے پائے جاتے ہیں، ان طریقوں کو اپنانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کم و بیش 100,000 سے زائد انبیاء علیہم السلام کو اس روئی زمین کے اندر مبعوث فرمایا. اللہ رب العالمین نے ان نبیوں کے ذریعے سے انسانوں کو یہ بتلایا کہ اے انسانوں، اس دنیا کے اندر تم رہتے ہو، یہ دنیا ہی سب کچھ نہیں ہے، بلکہ اس کے بعد بھی ایک ایسی زندگی آنے والی ہے جہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے تمہاری نعمتوں کے بارے میں تم سے سوال کیا جائے گا. اندازہ لگائیے محترم ناظرین، ذرا سوچئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اوپر کتنے احسانات کیے ہیں. کبھی ہم نے سوچا؟ کبھی غور کیا؟ جس آنکھ سے ہم دنیا کو دیکھتے ہیں کتنی بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی نعمت ہے کہ انسان کتنا بھی پیسہ دے کر کے خریدنا چاہے تو ایسی نعمت نہیں مل سکتی ہے. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے اندر فرماتا ہے کہ میرے بندو، قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا. اے نبی، آپ اعلان کر دیجئے، آپ لوگوں کو بتا دیجئے، لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي، اگر سمندر کے پانی کو روشنائی بنا لیا جائے، اگر سمندر کے پانی کو دوات بنا لیا جائے. دوسری جگہ سورہ لقمان آیت نمبر 27 کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِن شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِن بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ. اللہ فرماتا ہے، اے میرے بندو، ہم نے جو نعمتیں اور جو احسانات تمہارے اوپر کیے ہیں، جو نعمتیں ہم نے تم کو دی ہیں، ان نعمتوں کو اگر تم گننا چاہو، ان نعمتوں کو اگر تم لکھنا چاہو، ان احسانات کو اگر تم لکھنا چاہو، قرآن کہتا ہے سمندر کے پانی کو روشنائی بنا لیا جائے، وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِن شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ، تم جس زمین کے اندر رہتے ہو، جس ملک کے اندر رہتے ہو، وہاں پہ درخت بہت زیادہ ہیں، لیکن اس ملک کی بات اللہ نہیں کر رہا ہے، پوری دنیا کی زمین کی بات کر رہا ہے کہ پوری زمین کے اندر جتنے درخت ہیں سب کو تم قلم بنا ڈالو. غور کیجئے محترم ناظرین، ذرا سوچئے، قلم بنا لیا جائے، پوری دنیا کے اندر کتنے درخت ہیں؟ ہمارے سوچ کے مطابق ہم صرف جس ملک کے اندر رہتے ہیں اسی کو ہم جانتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں. پوری دنیا کے اندر جتنے درخت ہیں اس کو قلم بنا لیا جائے، اور قلم بنانے کے بعد اللہ فرماتا ہے سمندر جس کو تم دیکھتے ہو، جس کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے ہو، اس سمندر کے پانی کو روشنائی بنا لی جائے. اور پھر اللہ فرماتا ہے، اے میرے بندو، روشنائی اس سمندر کو ہی نہیں بلکہ اس جیسے 7 سمندر اور ملا لیا جائے. اس کے بعد اللہ کے احسانات کو لکھنا شروع کرو، اللہ کے انعامات کو لکھنا شروع کرو، جو نعمتیں اللہ نے دی ہے،
یہ قلم ختم ہو جائیں گے، روشنائی ختم ہو جائیں گی، لیکن اللہ کی باتیں اور اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں وہ کبھی ختم ہونے والی نہیں ہیں۔ تصور کریں، اللہ نے اتنے احسانات کیے، لیکن ان کے بعد، ان کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان نعمتوں کا کسی کے بارے میں نہیں کہا، اے میرے بندو ہم نے تمہارے اوپر یہ احسان کیا ہے، میں نے آنکھیں دیے تو بہت بڑا احسان کر دیا، ہم نے دو ہاتھ تمہیں دیے بہت بڑا احسان کر دیا، ہم نے دو پیر تمہیں عطا کیے ہم نے بہت بڑا احسان کر دیا، مال دیے، اولاد دی، اور اسی طریقے سے زندگی، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے شہرت اور تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے تم کو دی ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ کہیں نہیں فرمایا کہ ہم نے تمہارے اوپر احسان کیا ہے، لیکن ایک احسان کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر کیا ہے۔ اٹھائیے سورہ آل عمران آیت نمبر 164 کو پڑھیے، اللہ فرماتا ہے لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِي أَنفُسِهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ اللہ فرماتا ہے آئے میرے بندو، میں نے تو کسی احسان کا تمہارے پر ذکر نہیں کیا ہے، کسی احسان کے بارے میں ہم نے تو تم کو بتایا نہیں، لیکن ایک ایسا احسان میں نے تمہارے پر کیا ہے جس کو میں تمہیں یاد دلانا چاہتا ہوں۔ تم جانوروں جیسی زندگی گزار رہے تھے، حرام و حلال کی تمیز تمہیں معلوم نہیں تھی، تم دنیا کے اندر تھے، چلنے کا طریقہ پتہ نہیں تھا، تم سونے کا طریقہ تمہیں معلوم نہیں تھا، کیسے شادی کرو گے یہ بھی تمہیں طریقہ معلوم نہیں تھا، مرنے کے بعد کیا ہوگا یہ ساری چیزیں تمہیں کچھ بھی معلوم نہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے اوپر یہ احسان کیا۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم، کہ تم ہی میں سے مومنین کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے تم ہی میں سے ایک رسول کو بھیج دیا۔ ذرا تصور کریں، اللہ تبارک و تعالی سورہ جمعہ کے اندر ارشاد فرماتا ہے والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ تم ہی میں سے، من انفسہم، جیسے تم ہو ویسے وہ رسول تھے، تمہارے دو پیر تو اس رسول کے بھی دو پیر تھے، تمہارے پاس دو ہاتھ ہیں تو اس رسول کے پاس بھی دو ہاتھ تھے، تم چلتے ہو وہ بھی رسول چلا کرتے تھے، تم بازاروں میں جاتے ہو وہ رسول بھی بازاروں میں جایا کرتے تھے، تمہاری شادیاں ہوتی ہے اس رسول کی بھی شادیاں ہوئی تھی، تمہارے اولادیں ہیں اس نبی کی بھی اولادیں تھیں، اس نبی کو تمہارے درمیان بھیجا، اور بھیجنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وہ نبی تمہارے درمیان آیا، یزکیم، جو تمہیں تمہارے گناہوں سے پاک کرتے ہیں۔ کتنی بڑی بات ہے، نبی تم ہی میں سے بھیجا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے تمہارے جنس سے، جیسے تم ویسے وہ، لیکن فرق یہ ہے، فرق یہ ہے کہ رسول تو رسول، ان کا مقام و مرتبے کا کیا کہنا۔ قرآن کریم اس رسول کے تعلق سے فرماتا، سورہ کہف اٹھائیے، قل انما انا بشر مثلکم یوحى الی انما الہکم الہ واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا۔ اللہ فرماتا ہے اے نبی آپ کہہ دیجئے انما انا بشر مثلکم، بے شک میں تمہارے جیسا ایک انسان ہوں، جیسے تم ہو ویسے میں ہوں، لیکن فرق یہ ہے یوحا الیہ، میرے طرف وحی نازل کی جاتی ہے اور تمہارے طرف وحی نازل نہیں کی جاتی ہے، میرے پاس حضرت جبرائیل امین آتے ہیں اور تمہارے پاس حضرت جبرائیل امین نہیں آتے ہیں، میرے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتابیں اتاری گئی، کتاب اتاری گئی ہے، اور تمہارے پاس اللہ کی کتاب اتاری نہیں گئی ہے، فرق یہی ہے میں اللہ کا رسول ہوں اور تم اللہ کے رسول نہیں ہو۔ کفار مکہ اللہ کے رسول کو اللہ کے رسول اس وجہ سے نہیں مانتے تھے، غور کرنے کی بات ہے، رسول کو رسول اس وجہ سے نہیں مانتے تھے کفار مکہ، وہ یہ کہا کرتے تھے وقالوا ما لهذا الرسول ياكل الطعام ويمشي في الاسواق، ارے ہم اس کو رسول کیسے مان لیں، اس کو ہم رسول کیسے مان لیں، یہ تو ہماری طرح کھاتا ہے، ہماری طرح پیتا ہے، ہماری طرح بازاروں میں چلتا ہے، کیا ہماری طرح بازاروں میں چلنے والا، بازاروں میں ٹہلنے والا، ہماری طرح کھانا کھانے والا، ہماری طرح
زیادہ شادی بیاہ کرنے والا رسول ہو سکتا ہے۔ پہلے کے لوگ کفار مکہ رسول کو رسول اس وجہ سے نہیں مانتے تھے کیونکہ وہ بازاروں میں چلتے تھے، وہ شادیاں کرتے تھے، وہ لوگوں کے ساتھ رہا کرتے تھے، ان کو تکلیفیں پہنچا کرتے تھے۔ پہلے کے لوگ رسول کو رسول نہیں مانتے تھے کیونکہ اس کو انسان تصور کرتے تھے، لیکن آج کے مسلمان کچھ لوگ ایسے بھی پائے جاتے ہیں جو رسول کو رسول تو مانتے ہیں لیکن انسان نہیں مانتے ہیں۔ اندازہ لگائیے، اللہ نے اس بات کو ریجیکٹ کر دیا اور لوگوں کی باتوں کو ختم کر دیا۔ قل انما انا بشر مثلکم، تمہاری طرح ایک انسان ہے، تمہاری جیسا ایک انسان ہے۔ تو بہت بڑا احسان کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول کو بھیج کر کے۔ اب اندازہ لگائیے، یزکیہم، وہ تمہیں گناہوں سے پاک کرتے ہیں۔ ذرا اندازہ لگائیے محترم ناظرین، جب اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عرب کے سرزمین کے اندر آئے تو وہاں پہ کتنی زیادہ برائیاں پائی جا رہی تھی، اتنی زیادہ برائیاں، اٹھائیے تاریخ کی کتابوں کو دیکھیے، اتنی زیادہ برائیاں پائی جا رہی تھی، اتنی زیادہ برائیاں پائی جا رہی تھی کہ لوگ اپنے بچوں کو زندہ درگور کر دیا کرتے تھے، زمین کے اندر گاڑ دیا کرتے تھے۔ اندازہ لگائیے وہ کتنے سخت دل والے تھے۔ آپ اپنے بچوں کو زمین کے اندر گاڑ سکتے ہیں، آپ کا بیٹا، آپ کی بیٹی، گرچہ وہ دکھنے میں اچھی نہ ہو، ان کے پاس آنکھیں نہ ہو، پیر نہ ہو، ان کے پاس ہاتھ نہ ہو، لیکن آپ اپنے بچوں کو زمین کے اندر گاڑیں گے نہیں۔ عرب کے اندر یہ برائیاں پائی جاتی تھی کہ وہ لوگ اپنے بچوں کو زمین کے اندر زندہ درگور کر دیا کرتے تھے، اور قرآن نے اس کا نقشہ عجیب انداز میں کھینچا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، جب ان میں سے کسی کو یہ بشارت دیتے تھے کہ سنو تمہارے گھر کے اندر لڑکی پیدا ہوئی ہے، تم کو اللہ تعالیٰ نے لڑکی عطا کیا ہے، تو وہ آدمی مارے شرم کے اپنے گھر کے اندر چلا جاتا تھا، گھس جایا کرتا تھا، لوگوں سے باتیں نہیں کرتا تھا، شرم کے مارے اپنے گھر کے اندر گھس جایا کرتا تھا۔ اسی طریقے سے عرب کی سرزمین کے اندر یہ بھی برائی پائی جاتی تھی، لوگ شراب اس طریقے سے پیتے تھے جیسے آج کل ہم لوگ پانی پیا کرتے ہیں، لوگ اسی طریقے سے شراب پیا کرتے تھے، اسی طریقے سے لوگ آپس میں جوا کھیلا کرتے تھے، اور زنا کے معاملے میں اتنے زیادہ آگے، اتنی زیادہ آگے، کوئی آدمی اگر طاقتور ہوا کرتا تھا تو کسی کو پکڑ کر کے غلط کام بھی کر لیا کرتا تھا، وہاں پہ کوئی روکنے اور ٹوکنے والا نہیں تھا۔ اس سے بڑھ کر کی جو سب سے بڑی برائی پائی جاتی تھی وہ برائی یہ تھی کہ جس اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا اس اللہ کو چھوڑ کر کے یہ انسان ایک معبود کی نہیں، دو کی نہیں، تین کی نہیں، چار کی نہیں، اسی خانہ کعبہ کے اندر جہاں پہ لوگ آج حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، اسی خانہ کعبہ کے اندر 360 مورتیاں رکھی گئی تھی، اور 360 مورتیوں کی لوگ عبادت کیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب اس دنیا کے اندر آئے تو اللہ فرماتا وَيُزَكِّيهِمْ، اس نبی نے ان تمام برائیوں سے پاک کر دیا، لوگوں کو زنا سے دور کر دیا، شراب سے دور کر دیا، جوا سے دور کر دیا، لوگوں کو یہ کہہ کر کے، بتا کر کے لوگوں سے کہہ دیا۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں یہ لڑکی رحمت ہے، رحمت ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ابتلی بہذہ البنات کن لہ سترا من النار۔ اس حدیث کے اوپر ذرا غور کریں محترم ناظرین، ذرا سوچیں کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لڑکیوں کو زندہ درگور کرنے کی دور کی بات ہے، اگر کوئی آدمی لڑکی کو صحیح طور پر اگر تربیت دے دیتا ہے اور اس کو شادی کر دیتا ہے، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر دو لڑکیوں سے کسی کو آزمایا گیا کن لہو سترا من النار، تو یہی لڑکیاں جہنم کی جانے سے اس کو بچا لیں گی، یہ آڑ بن جائیں گی، اللہ سے کہیں گی کہ اللہ یہ ہمارے باپ ہیں، اے اللہ اس نے دنیا کے اندر مجھے تربیت دی تھی، اے اللہ اس نے مجھے دنیا کے اندر اسلام سکھایا تھا، اے اللہ اس کو جہنم میں جانے نہ دو۔ ذرا اندازہ لگاؤ محترم ناظرین، ذرا غور کرنے کی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نبی کے ذریعے سے لوگوں کو گناہوں کی دلدل سے ختم کر دیا، گناہوں سے گھٹا دیا، اتنی نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی ہے، لیکن پھر بھی انسان
انسان ان نعمتوں کے بارے میں سوچتا نہیں ہے، انسان ان نعمتوں کے بارے میں غور و فکر نہیں کرتا ہے۔ اگر دنیا والا کوئی احسان کر دے تو بس اسی چکر میں لگا رہتا ہے۔ ذرا دیکھیے، اگر سسرال والا کچھ دے دیا تو اسی کا گنگاتا ہے، اسی کی تعریف ہمیشہ کرتے رہتا ہے۔ اندازہ لگائیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی نعمتیں دی ہیں اور بندہ اس کا شکریہ تک ادا نہیں کرتا ہے۔ غور کیجئے، اللہ فرماتا میرے بندو، یہ نعمتیں ہم نے تمہیں دی ہے اور ان نعمتوں کے تعلق سے ہم تم سے پوچھیں گے۔ وَلَا تُسَأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، آئے میرے بندو، ان نعمتوں کے بارے میں تم سے سوال کیا جائے گا، تم سے پوچھا جائے گا، تم سے کوشچن کیا جائے گا۔ مرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ہاتھ کے بارے میں پوچھے گا، مرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ آنکھوں کے بارے میں پوچھے گا، مرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اس کان کے بارے میں سوال کرے گا، مرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں قدموں کے بارے میں پوچھے گا۔ اندازہ لگاؤ، غور کرو، ہم اپنے جسموں کا کیسے استعمال کر رہے ہیں، آنکھوں کا کس طریقے سے استعمال کر رہے ہیں، ہم اپنی نگاہوں کا کس طریقے سے استعمال کر رہے ہیں۔ جو نعمتیں اللہ نے دی ہے، ان نعمتوں کا شکریہ ادا کیا کرو۔ اسی وجہ سے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دعا مانگا کرتے تھے، رب اعن لی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اے اللہ مجھے اس بات کی توفیق دے، رب اعن لی علی ذکرک و شکرک، اے اللہ میں تیرا ذکر کر سکوں، اے اللہ میں تیرا شکریہ ادا کر سکوں، جو نعمتیں تو نے دی ہے ان نعمتوں کا میں صحیح طور پر شکریہ ادا کر سکوں۔ اللہ کے نبی یہ دعا مانگا کرتے تھے، وحسن عبادتک، اور میں تیری اچھی طریقے سے عبادت کر سکوں۔ نعمتوں کا احساس اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تھا، لیکن آج ہم لوگوں کو ان نعمتوں کا ذرہ برابر احساس تک نہیں ہے۔ انسان سمجھتا ہے یہ دنیا ہے، یہ دنیا کے اندر جیسے چاہو زندگی گزار لو، موج مستی کر لو، اور اپنے جسم کا، اپنی آنکھوں کا، اپنے دل کا جیسا چاہو ویسا استعمال کر لو۔ نہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، اے لوگو، حساب و کتاب کا وقت قریب آ گیا ہے، حساب و کتاب کا وقت تمہارا قریب آ گیا ہے اور تم خواب غفلت میں پڑے ہوئے ہو۔ ذرا اندازہ لگاؤ، ایک باپ اپنے بیٹے سے کتنی محبت کرتا ہے، اتنی محبت کرتا ہے کہ اگر بیٹا ایگزام کے وقت ہمیں کھیلتا کودتا ہے تو باپ اپنے بیٹے کو بلاتا ہے، میرے بیٹے ادھر آؤ۔ بیٹا آتا ہے، کہتا ابو کیا بات ہے، بیٹا کہتا ابو کیا بات ہے، باپ کہنے لگتا، میرے بیٹے سنو، تم کو میں نے پڑھایا، تم کو میں نے نہ جانے کہاں کہاں ٹیوشن لگوایا، اور کہاں سے پیسے میں نے اکٹھا کر کے تمہارے لیے ٹیوشن کے پیسے دیے، ہم نے کالج میں پیسے، ہم نے فلاں فلاں جگہ پہ پیسے دیے، اب تمہارے ایگزام کا وقت قریب آ گیا ہے، امتحان کا قریب آ گیا ہے، لیکن اب تم کرکٹ کھیل رہے ہو، تم گیم کھیل رہے ہو، تم لڑکوں کے ساتھ گھوم رہے ہو، تم بازار جا رہے ہو، کل تمہارا امتحان ہے، تم تیاری نہیں کر رہے ہو۔ باپ رو رو کے اپنے بیٹے کو کہتا، میرے بیٹے، میں تم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں، چلو تم تیاری کر لو۔ ذرا اندازہ لگاؤ، اس اللہ کے بارے میں سوچو جو اللہ باپ سے کئی گنا زیادہ محبت کرتا ہے، اسی محبت کو مد نظر اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے، آئے میرے بندو، ہم نے تمہیں زندگی عطا کی ہے، ہم نے تمہیں یہ دنیا دی ہے، ہم نے تمہیں اولادوں سے نوازا ہے، آئے میرے بندو، ہم نے تمہیں اولاد سے نوازا ہے، آئے میرے بندو، یہ ساری نعمتیں ہماری دی ہوئی ہے، لیکن مجھ کو تم بھول گئے ہو، تم سوچتے نہیں ہو، مرنے کے بعد تمہیں میرے پاس آنا پڑے گا، حساب و کتاب تمہیں دینا پڑے گا۔ اور یہ سنو، اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، اے لوگو، تمہارا حساب و کتاب کا وقت قریب آ گیا ہے، تم خواب غفلت میں پڑے ہوئے ہو۔ ذرا اندازہ لگاؤ، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا یہ بتائیے، ذرا یہ بتائیے کہ لوگوں میں سب سے زیادہ عقل مند آدمی کون ہے، ہماری نظر میں سب سے زیادہ عقل مند آدمی کون ہے، جانتے ہیں؟ ہم لوگ اس کو عقل مند سمجھتے ہیں جن کے پاس گاڑیاں ہوں، جن کے پاس بلڈنگیں ہوں، جو ہر شہر کے اندر گھر بنایا ہوا ہو، اور جس نے غلط طریقے سے ہی کیوں نہ ہو
بینک بیلنس جمع کیا ہو اس کو ہم عقل مند سمجھتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عقل مند آدمی وہ ہے اکثر للموت ذکرن، جو تم میں سب سے زیادہ موت کو یاد کرتا ہو، آخرت کو یاد کرتا ہو، آنے والی زندگی کو یاد کرتا ہو. حقیقت میں عقل مند آدمی وہی ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کو عقل مند قرار دیا ہے. غور کرنے کی بات ہے، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی امیر آدمی کو عقل مند نہیں کہا، بہت زیادہ پڑھے لکھے آدمی کو عقل مند نہیں کہا. جو آدمی دنیا کے اندر پائلٹ چلاتا ہو، دنیا کے اندر ہر جگہ گھومتا ہو، اس کو عقل مند نہیں کہا. جھونپڑی میں کیوں نہ رہتا ہو لیکن وہ اپنی آخرت کو یاد کرتا ہو، موت کو یاد کرتا ہو. تو یاد رکھو مسلمانوں، سنو، غور سے سنو، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہی عقل مند ہے جو موت کو زیادہ سے زیادہ یاد کرتا ہو. حقیقت میں عقل مند آدمی وہ ہے، حقیقت میں ہوشیار آدمی وہ ہے جو اس دنیا کے اندر رہے اور اس دنیا کی تیاری کرے، یہاں رہے اور اس دنیا کی فکر میں لگا رہے. اذان کا وقت ہو، اذان سنے اور فوراً اپنے گھر کو چھوڑے، مسجد کی طرف چلا جائے، گناہ کرے، گناہ کے بعد فوراً توبہ کر لے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اندازہ لگاؤ. مسلمانوں سوچو تو صحیح، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث بیان کر دیے ہیں. آپ نے فرما دیا ہے عقل مند آدمی وہی ہے جو اس دنیا کے اندر رہ کر کے آخرت کی تیاری کرے. اندازہ لگائیے ان تمام احادیث اور ان تمام باتوں سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نعمتیں دی ہیں، ہمیں اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے اور ان نعمتوں کا استعمال ہمیں اللہ کے لیے کرنا چاہیے. یہ دنیا ہے، دنیا کے اندر رہیے ضرور لیکن اللہ تعالیٰ کو نہیں بھولنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو صحیح معنوں میں اس دنیا کے اندر رہ کر کے آنے والی زندگی کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اوپر احسانات کیے ہیں ان احسانات کا صحیح معنوں میں ہمیں شکریہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جب آزان ہو کوئی بھی کام کریں، آزان سن کر کے ہمیں مسجدوں کی طرف جانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ اس کے بعد دوبارہ پھر ہم آپ کے دوسرے ایپیسوڈ میں ملتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.